Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ja'alli waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Surah An-Nisa Tafseer Ayat number 7. لِلْرِجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرَ نَصِيبًا مَّفْرُوضًا وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولِي الْقُرْبَى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. مردوں کے لیے بھی اس مال میں سے حصہ ہے جو ماں باپ اور رشتہ داروں نے چھوڑا، اور عورتوں کے لیے بھی اس مال میں حصہ ہے جو ماں باپ اور رشتہ داروں نے چھوڑا، خواہ وہ تھوڑا ہو یا بہت ہو، اور یہ حصہ اللہ کی طرف سے مقرر کرتا ہے. گویا نصیب مفروض ایک اللہ کی طرف سے مقرر کردہ، فکسڈ کردہ، فرض کردہ ایک حصے کا تذکرہ سورہ نساء کی اب اس آیت میں کیا جا رہا ہے. یہ کون سا حصہ ہے؟ وراثت کا حصہ. اگلے کچھ آیات میں سورہ نساء کی وراثت کی احکامات کا تذکرہ کیا جائے گا، اور میرا خیال ہے آپ اس کا پس منظر بڑی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں کہ اس دور میں غزوہ احد کے بعد بہت سے بچے یتیم اور بہت سی عورتیں بیوہ اور بہت سے لوگوں کی وراثت کا مال جو ہے اب وہ موجود تھا، تو وراثت کے احکامات کو سپیسیفائی کرنا اور کلنچ کرنا اب عین معاشرتی تقاضا تھا. وراثت کے احکامات، روٹ ورڈ واو را سا، ورثہ کا مطلب ہے کسی چیز کا، یاد رکھیے وہ چیز مال، نقدی، سونا، چاندی، it has to be anything, it can be just anything، کسی چیز کا ایک شخص سے دوسرے شخص تک بغیر کسی وعدے، بغیر کسی معاہدے، بغیر کسی کی پری ڈیسائیڈڈ انڈرسٹینڈنگ کے ایک شخص سے دوسرے شخص تک منتقل ہونا، یہ ورثہ ہے. یعنی پہلے کوئی معاہدہ نہیں تھا، کوئی وعدہ نہیں تھا، کوئی انڈرسٹینڈنگ، کوئی اگریمنٹ نہیں تھی کہ تم لے لینا، لیکن کسی کا مال، چیز ایک شخص سے دوسرے شخص کے تک بغیر کسی معاہدے کے منتقل ہو گئی، یہ ورثہ ہے. اور اس طرح منتقل ہو جانے کو وراثت کہا جاتا ہے. وہ علم جو وراثت کے احکامات کے ساتھ اسوسیٹڈ ہے اس کو علم المیراث، یعنی وراثت کا علم، اس کو علم المیراث یا علم الفرائض کے نام سے جانا جاتا ہے. دو نام ہیں اس کے، علم المیراث یا علم الفرائض. گویا یہ فرض ہے نا، نصیب مفروضہ، اور اس کی اہمیت، علم المیراث کی کتنی اہمیت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ترمذی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ قرآن اور علم الفرائض خود بھی سیکھو اور لوگوں کو بھی سکھاؤ. گویا ایک طرف قرآن کا ذکر آ رہا ہے اور ایک طرف علم المیراث کا ذکر آ رہا ہے. اتنا اہم ہے یہ علم المیراث. یاد رکھیے گا مالی معاملات بہت بڑا فتنہ فساد کرتے ہیں، قرآن اور علم الفرائض خود بھی سیکھو اور لوگوں کو بھی سکھاؤ. اور اسی طرح ابن ماجہ اور ترمذی میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
علم تین ہی ہے, یعنی بیسک جو علوم ہے, تو موسٹ امپورٹنٹ علم, علم تین ہی ہے, قرآن کا علم, سنت قائمہ کا علم, اور انصاف سے وراثت تقسیم کرنے کا علم. سو اتنا اہم ہے علم المیراث, اتنا اہم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بس علم تین ہی ہے جو اصل ہیں لائق حاصل کیے جانے, قرآن, سنت اور انصاف کے ساتھ میراث کو یا وراثت کے مال کو تقسیم کرنے کا علم. اتنا علم اہم ہے, یہ اس کو خود بھی سیکھنا ہے اور اس کو لوگوں تک بھی منتقل کرنا ہے. یاد رکھیے گا, اس میں ہم علم المیراث میں ماہر بننا ضروری نہیں ہے, لیکن کم از کم سورہ النساء کی آیات میں جتنا موٹا موٹا تصور بتایا ہوا ہے, اتنا ضرور آ جانا چاہیے کہ ہمیں رائٹ اور رونگ کی تقسیم کا احساس ہو جائے. بنیادی کانسیپٹ جو ہیں وہ میراث کے پہنچ جانے اور سمجھ لینا یہ انتہائی ضروری ہے. میراث کے معاملات میں خرد برد کی پہچان کم از کم ہو جائے. عربوں کے معاشرے کے اندر اس دور میں وراثت اور میراث کی تقسیم کے بڑے کوئر اور ایریٹک اور ناانصافی اور ظلم اور زیادتی والے طریقے رائج تھے. ایک تو عجیب سا جاہلانہ سا طریقہ ان کی میوچل دوستیوں اور ان کے آپس کے باہمی تعلقات کے حوالے سے تھا نا, کہ بس اوقات دو لوگ آپس میں اتنے گہری دوست ہو جاتے تھے اور اتنے قریبی دوست ہو جاتے تھے کہ وہ ایک دوسرے کو کالو قرار دے دیتے تھے, اور ان کے کچھ جملے اس طرح ہوتے تھے, وہ کہتے تھے کہ میرا خون تیرا خون, تیرا خون میرا خون, میری جان تیری جان, تیری جان میری جان, میرا مال تیرا مال, تیرا مال میرا مال, میں تیرا وارث تو میرا وارث. بس وہ جسے کہتے ہیں نا جند جاند کے ساتھی بن جاتے تھے, اور بہت ہی پکے سے, وہ جیسے کہتے ہیں دستار بدل بھائی اور دوپٹہ بدل بہنے اور پتہ نہیں کیا کیا خود سے خود بن جاتے تھے, اور بس ایسے دوستوں اور ایسے تعلقات کو کہتے تھے تو میرا وارث میں تیرا وارث, سیلف کریٹڈ سیلف اپوائنٹڈ وارث بنا لیتے تھے, اپنے عزیز و اقارب اولادوں بچوں ازواج سب کو چھوڑ کر اپنے نئے دوست بنا کے ان کو اپنا وارث بنا دیتے تھے. اور یہ بہت عام تھا ان کے معاشرے میں, اور ان کے نزدیک یہ تھا کہ جس کو کالو قرار دے دیا جاتا میں تیرا وارث تو میرا وارث, مرنے کے بعد وہ اس بات پر پابند ہوتے تھے کہ یہ وراثت اسی طرح ہی تقسیم ہوگی. پھر بسا اوقات منہ بولے بیٹوں کو وراثت بسا اوقات دے دی جاتی تھی, متمنا بیٹے منہ بولے بیٹوں کو وراثت دے دی جاتی تھی, اپنے بچوں کو یہ وراثت کے مال سے محروم کر دیتے تھے. بیٹیوں کو وراثت دینے کا تصور یہ کون ہے, ارے وہ جاہل, وہ بدو, وہ گوار, وہ مشرک, وہ بت پرست مکہ کے, یہ بیٹیوں کو عورتوں کو وراثت نہیں دیتے تھے. اب بلیے بیٹوں کو بھی نہیں دیتے تھے, بیٹوں کو بھی محروم کر دیا جاتا تھا, اور اگر وراثت کا مال کسی بیٹے کو دیا جاتا تھا تو کس بیٹے کو, وہ جو بڑا بیٹا تھا, جو بڑا بیٹا سب سے بڑا بیٹا ہوتا تھا اس کو وراثت کا مال دے دیتے تھے. اور یہاں بیٹوں میں سے وہ بیٹے جو جنگ کے قابل ہو جاتے تھے, بڑے ہو گئے اب وہ جنگ کے قابل ہیں, فائٹنگ ہینڈز ہیں, ارننگ ہینڈز ہیں, بس ارننگ ہینڈز کو کماؤ بیٹے کو دے دیا جاتا تھا, ضرورت زیادہ ضرورتوں کو ہوتی تھی. چھوٹے کمزور یتیم بچوں کو محروم کر دیتے تھے وراثت کے مال سے, اور بڑے کماؤ بیٹوں کو, جنگ کے قابل بیٹوں کو وراثت کا مال دے دیا جاتا تھا. تو اس قسم کی لا یعنی سی اور ظلم اور زیادتی والے وراثت کے طریقے اس عرب معاشرے میں بہت زیادہ رائج تھے, اور انہی کا دور دورہ تھا. اور واقعہ جس کے پس منظر میں یہ آیات نازل ہوئیں, اسے نہ بخاری شریف میں بھی وہ واقعہ پڑھ رہے تھے, لیکن اصل میں ہوا کیا کہ غزوہ احد میں ایک صحابی حضرت سعد بن ربیعہ, حضرت سعد بن ربیعہ شہید ہو گئے, ان کی بیوہ کے پاس ان کے ایک بیٹا اور دو چھوٹی بیٹیاں, عیالدار تھے, ایک بیٹا اور دو چھوٹی بیٹیاں جو ہیں انہوں نے پیچھے چھوڑی اور ایک بیوہ چھوڑی. ان کے بھائی نے کیا کیا, ظلم اور زیادتی سے ان کے چچا زاد بھائی عوس بن ثابت نے ان کے سارے مال کے اوپر قبضہ کر لیا, نہ یتیم بچوں کو دیا نہ بیوہ کو دیا,
اور اپنے چچا زاد کے مال پر سارے بیٹے کے مال پر سارے پر قابض ہو کے بیٹھ گئے, وارث بن کے بیٹھ گئے. جبر ہے نا, ظلم ہے نا, زیادتی ہے. بیوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی شکوہ اور اپنی شکایت اور اپنے ظلم کی رداد لے کر جب آئیں تو اس پر یہ آیات نازل ہوئیں, اور بیوہ اور یتیم بچوں کے جو حدود شریعت نے وضع کر دیے تھے ان کو بیان کیا گیا. یہ طریقہ اس معاشرے میں رائج نہیں تھا. ان آیات کے ذریعے پھر ایک پورے کا پورا میراث کا یا وراثت کا سسٹم اور چارٹر وضع کر دیا گیا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر وارن کر دیا کہ اب ان احکامات کی نافرمانی کر کے اگر کوئی یتیم کا مال کھائے گا تو وہ کیا ہے, یقلون فی بطونہم للنار, وہ تو اپنے پیٹ میں اللہ کی جہنم کی آگ کے علاوہ کچھ نہیں بھر رہا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے ذریعے اس وراثت کے مال میں کمی کرنے والوں اور میراث کی تقسیم کے طریقے میں خرد برد اور رد و بدل کرنے والوں کو حدیث میں وعید سنا دی. شب معراج کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ لوگ دکھائے گئے جن کے ہونٹ اونٹوں جتنے پڑے تھے. کچھ لوگ آپ کو دکھائے گئے جن کے ہونٹ اونٹوں جتنے بڑے تھے. فرشتے ان کے منہ کھول کر ان کے منہ میں آگ کے پتھر ڈالتے تھے اور وہ بلبلاتے تھے اور چیختے تھے, اور آپ نے پوچھا یہ کون ہے تو بتایا گیا یہ وہ لوگ تھے جو یتیم کا مال ناحق کھاتے تھے. جو یتیم کا مال ناحق, یعنی یتیم بچوں کی جو وراثت کا مال ہے وہ ان کو نہیں دیتے تھے, خود ہڑپ کر کے بیٹھ جاتے, خود وارث بن جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا میں تمہیں دو کمزور لوگوں کے مال سے بچنے کی تاکید کرتا ہوں, میں تمہیں دو کمزور لوگوں کے مال سے بچنے کی تاکید کرتا ہوں. یہ کون سے دو کمزور ہیں؟ یتیم اور بیوہ. ظاہر ہے وہ کمزور ہی ہوتے ہیں نا, اب ان کا سرپرست تو رہتا کوئی نہیں ہے, سر پہ چھت بھی نہیں رہتی, محافظ بھی نہیں رہتا, نگران بھی نہیں رہتا. تو میں تمہیں دو کمزور لوگوں کے مال سے بچنے کی تاکید کرتا ہوں, یتیم اور بیوہ. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم میں ایک حدیث میں الفاظ ہیں, آپ نے فرمایا موبقات, واو با قاف کا مطلب ہے ہلاکت, موبقات ہلاک ہونے والے گناہ, موبقات سے بچو. اور یہ موبقات کتنے ہیں؟ سات. سات ہلاک ہونے والے گناہوں سے, یعنی موبقات سے بچو. اور یہ موبقات میں آپ نے کیا فرمایا؟ شرک, جادو, جس جان کو اللہ نے حرام کیا ہے اس کو قتل کرنا, سود کھانا, یتیم کا مال کھانا, جنگ میں پیٹھ پھیرنا, اور پاک دامن بھولی بھالی عورتوں پر تہمت لگانا. گویا سات بڑے بڑے ہلاک ہونے والے کبیرہ گناہ موبقات کی فہرست میں یتیم کا مال کھانا, یعنی میراث اور وراثت کے معاملات میں گڑبڑ کرنا, ظلم اور زیادتی کرنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اب اس کے حوالے سے فرما رہے ہیں مردوں کے لیے اس مال میں حصہ ہے جو ماں باپ اور رشتہ داروں نے چھوڑا, اور عورتوں کے لیے بھی اس میں سے حصہ ہے جو چھوڑا, چاہے وہ تھوڑا ہے چاہے وہ زیادہ. یاد رکھیے گا یہ وراثت کے احکامات ہی کے مطابق مال میراث جو ہے وہ تقسیم ہوگا, چاہے مال تھوڑا ہو. بس اوقات ہوتا ہے لو چار تو چیزیں ہیں ان کو کیا تسلیم, نہیں چار ہیں پانچ ہیں زیادہ ہیں تھوڑی ہیں, ان کو وراثت کے احکامات کے مطابق ہی تقسیم کیا جائے, ان کو وراثت کے احکامات کے طریقے ہی سے تقسیم کیا جائے. قلا بنا او قصر, تھوڑا ہے تب بھی, اور اگر اتنا زیادہ ہے اور اتنا بکھرا پڑا ہے, اس پنڈارا باکس کو کون کھولے, نہیں زیادہ ہے تو بھی اور تھوڑا ہے تو بھی. وراثت کے احکامات کو سمجھنے سے پہلے کچھ ٹرمینالوجیز اور کچھ ٹرم سمجھ لیجیے, کیونکہ یہ بار بار استعمال ہوں گی. میت کہتے ہیں اس شخص کو جو فوت ہو گیا,
اس کو صاحب المیراث بھی کہا جاتا ہے. صاحب المیراث یا میت, وہ شخص جو فوت ہوا ہے وہ مال جس کا تھا اس کو میت یا صاحب المیراث کہا جاتا ہے. اسی طرح وارث, وہ شخص جس تک یہ مال منتقل ہوگا, وارثہ کیا جانے والا وارث, اس کو ذوی فروض بھی کہا جاتا ہے. وارث یا ذوی فروض, وہ مال جو پیچھے رہ گیا اس کو مال میراث کہا جاتا ہے یا مال متروکہ بھی کہا جاتا ہے. متروکہ ترک کیا جانے والا, چھوڑا جانے والا, مال میراث یا مال متروکہ. جب آپ سورہ نساء کی آیات پڑھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ فریکشنز بتائیں گے کہ اتنا بٹا اتنا اس کا ہے, اتنا بٹا اتنا اس کا ہے, چھواں حصہ, آدھا حصہ, آٹھواں حصہ, چوتھا حصہ, دو تہائی حصہ. تو یہ جو فریکشنز بتائی جائیں گی ان کو ترکے کہا جاتا ہے. ترکے, ترکے وہ فریکشنز ہیں جو مال متروکہ میں سے مختلف لوگوں کے لیے اللہ نے سورہ نساء کی آیات میں مقرر کر دی. تو ٹرمینالوجی ریپیٹ کیجئے, میت یا صاحب المیراث, وارث ذوی الفروض, مال میراث یا مال متروکہ, اور یا پھر وہ ترکے جس کے ساتھ وہ تقسیم کیا جائے گا. اس پہلی ہی آیت پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ وراثت کا مال اگر فوت ہونے والے رشتہ دار یا والدین کا کوئی مال ہے تو وہ مردوں کو بھی دیا جائے گا اور وہ عورتوں کو بھی دیا جائے گا. گویا اسلام میں وراثت ہر عورت کے رشتے کو دی اور دلوائی جاتی ہے. یہ نصیب مفروضہ, یہ فرض کرتا حصہ ہے. بیٹا فوت ہوا ہے تو ماں کو جائے گی, شوہر فوت ہوا ہے تو بیوی کو دیا جائے گا, باپ فوت ہوا ہے تو بیٹی کا حصہ ہے, اور بس اوقات کچھ بھائیوں کے مال میں سے بہنوں کا حصہ بھی ہے. شریعت عورت کو ماں, بہن, بیٹی, بیوی ہر حصے سے جہاں اس کا جتنا حصہ بنتا ہے وہ اس کو دلواتی ہے. اس کو چھوڑنے کا تصور ہمارے قرآن کی نفی کا طریقہ, اللہ کی حدود سے تجاوز کا طریقہ ہے. آج ہمارے معاشرے میں یہ وراثت کا مال, خواتین اسلام کو اس سے محروم کیا جاتا ہے, اور اس کی بنیادی وجہ وہ ہندوانہ طریقہ اور وہ ہندوانہ نظام ہے جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے. وہ جہیز کی لانت, وہ جہیز کی رسم جو باقاعدہ ہمارے معاشرے میں رائج ہے, یہ نعم البدل ہے آج وراثت کے مال کا. یہ جہیز کی رسم جو شاید پتہ نہیں جب ہجرت کر کے مسلمان انڈیا سے پاکستان آئے تو شاید تب لے آئے تھے, گھر کوٹھی جائیدادیں وہاں چھوڑ آئے تھے, یہ رسم ساتھ لے آئے تھے, اور یہاں پھر بعد میں بارڈر کھل گیا تو ہم نے امپورٹ کر لی, اور بہت سی چیزیں امپورٹ کرتے ہیں, یہ رسم بھی امپورٹ کر لی. باہر کیف جو بھی ہے, یہ ہندوانہ رسم ہے. اس کا ہمارے اسلامی معیشت, معاشرت, مدن, ثقافت کے ساتھ کوئی دور کا لنک اور کانٹیکٹ بھی نہیں ہے, اور یہی جہیز کا طریقہ ہے جو آج ریپلیسمنٹ بن رہی ہے وراثت کے احکامات کی. ہمارے معاشرے میں آج کے اس دور میں بیٹیوں کو ماؤں باپوں اور گھر کے افراد کے اوپر ایک بوجھ اور ایک گٹھڑی بنا دیا ہے اس جہیز کی رسم نے. وہ بیٹی بوجھ ہے ماں باپ کے کندھوں پر, اور وہ ساری زندگی بوجھ رہتی ہے. وہ بوجھ ہے جس بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کوئی باپ اپنے گردے بیچتا ہوا نظر آتا ہے, کوئی ماں یا کوئی بھائی سود کے اوپر ادھار قرض مال لیتا ہوا نظر آتا ہے تاکہ اس بوجھ کو اپنے کندھوں سے بوجھ کو کندھوں سے اتارنے کے لیے جہیز کا سامان دے کر اس بوجھ کو اپنے کندھوں سے اتارے. کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ یہ ہمارے گھر میں بیٹھی رہے اور اس کے بالوں میں چاندی کے تار آ جائیں. تو اس بوجھ کو اتارنے کے لیے وہ ماں کے کندھوں پہ بھی بوجھ ہے, وہ باپ کے کندھوں پہ بھی بوجھ ہے, بھائی بھانج کے کندھوں پہ بھی بوجھ ہے, اور اس بوجھ کو اتارنے کے لیے جہیز کا وہ وزن دے دیا جاتا ہے. اور یہ جہیز دیتے وقت اول تو رویہ بھی ایسا ہوتا ہے, اور بس اوقات جملے بھی ایسے ہوتے ہیں کہ اب تمہیں جہیز دے دیا,
اب واپس اپنا حق مانگنے کے لیے نہ آنا. بسا اوقات بول دیا جاتا ہے اور بسا اوقات رویوں سے یہ ثابت کر دیا جاتا ہے. بہت ہم نے تنگ ہو کے بہت مشکل سے سمیٹ کے ہم نے جہیز دے کے تمہیں اپنی دہلیز سے رخصت کیا, گویا دھکا دے کے تمہیں اپنی جہلیز کے ساتھ اس جہیز کے ساتھ رخصت کیا. اب اس کے بعد ہم سے وراثت کے مال کا مطالبہ نہ کرنا, تو یہ تمہارا حصہ مل گیا. اور یوں وہ بچے یاد رکھے گا اس جہیز کے نظام میں وہ عورت وہ بچی ساری زندگی اپنے ماں باپ کے کندھوں پر بوجھ رہتی. جتنی دیر میں کے بیٹھی تھی تب بھی بوجھ تھی, مشکل مشکل سے اس بوجھ کو جہیز دے کر اتارا اور پھر باقی کی زندگی بھی وہ بوجھ ہے. اس کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ بھائی بھاوج کے کندھے پر بوجھ ہے, پھر اس کی پیدائش کے خرچے اور اخراجات لے کر جانا ہے, اس کے ساس سسر کو کپڑے جوڑے سارے تحفے تحائف دے کر آنا ہے, یہاں تک کہ اس کے ساس سسر فوت ہو جاتے ہیں تب بھی وہ بچی اس پر بوجھ ہی ہے اپنے گھرانے پر. ہماری شریعت عورت کو اس طرح بوجھ بنا کے نہیں دیتی. یاد رکھیے گا ہمارا دین اسلام قرآن کے احکامات عورت کے تشخص کو قائم رکھتے ہیں, اس کی خودی اس کی انا کو برقرار رکھتے ہیں. شریعت اس کی خودی اس کی انا کو اس کی سیلف پریسٹیج اس کی سیلف اسٹیم کو ہرٹ نہیں ہونے دیتی. اسلام عورت کو بوجھ تھوڑا بناتا ہے, اس کو بوجھ بنا کے اس کو ایک بوجھ کی گٹھڑی بنا کے اس کو جہیز کا وزن نہیں دیتا. ارے اس کی انا اس کی خودی اس کی سیلف ریسپیکٹ اور اس کی اسٹیم کو ہرٹ کیے بغیر اس کو اس کا حق بنا کے دلواتا ہے. اس کی انا مجرور نہیں ہوتی ہے, وہ کسی پہ جبر نہیں کر رہا. شریعت اس عورت کو جب دلواتی ہے اس کے باپ سے بھی دلواتی ہے, اس کے بھائی سے بھی دلواتی ہے, اس کے بیٹے سے بھی دلواتی ہے, اس کے شوہر سے بھی دلواتی ہے, لیکن اس کو بوجھ بنا کے نہیں اس کا حق بنا کے دیتی ہے. کوئی دینے والا اس پر احسان نہیں کر رہا ہوتا, اس پر دین نہیں جتا رہا ہوتا, اور وہ معذور نہیں ہوتی, وہ مفلوج نہیں ہوتی, وہ اپنا حق لے رہی ہوتی. اور وہ معاشرہ جو جہیز دے کر اس کو اپنی دہلیز سے اکھاڑ کے الگ کر کے پھینک دیتا ہے, اس کو اپنے گھر کے نظام سے الگ کر کے پھینک دیتا ہے, اب اس کا اپنے گھر کے ساتھ اپنے اوریجن کے ساتھ اپنے روٹ کے ساتھ کوئی تعلق قائم نہیں رہ جاتا. شریعت میں یہ طریقہ نہیں ہے. اس کو جب وراثت ملتی ہے تو ادھر بھائی کا گھر ہے ادھر اس کا گھر ہے, ادھر بھائی کی زمین ہے ادھر اس کی زمین ہے. وہ اپنے اوریجن کے ساتھ اپنے روٹ کے ساتھ اپنے اصل کے ساتھ جڑی ہے, مربوط ہے اپنے گھرانے کے ساتھ, اپنے گھر میں سے اکھاڑ کے پھینک نہیں دی گئی. نہ ہی وہ حقیر ہے, نہ وہ بوجھ ہے, نہ وہ ہوا میں معلق الگ لٹکی ہوئی ایک چیز ہے جس کو نہ سسرال والے اون اپ کرتے ہیں نہ میکے والے اون اپ. اس کا ایک تشخص ہے, اس کا ایک وقار ہے, اس کی ایک انا ہے, اس کی ایک خودی ہے جس کو یہ شریعت مینٹین کرتی ہے, اس کو اس کا حق بنا کے دیا جاتا ہے. شریعت اس پر احسان جتانے کا طریقہ اختیار نہیں کرتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان کی حکمتیں سمجھنے اور اس دین پر فخر کرنے اور فخر سے اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مردوں کو بھی تمہیں حصہ دینا ہے اور عورتوں کو بھی حصہ دینا ہے, چاہے وہ حصہ تھوڑا ہے یا زیادہ ہے, بہر کیف دینا ضرور ہے. اور جب تقسیم کے موقع پر کنبے کے لوگ یعنی کوئی غریب لوگ آئیں, وراثت کا مال تقسیم ہونے والا ہے اور تقسیم کے وقت کچھ کنبے کے غریب مسکین لوگ عزیز و اقارب آئیں, یتیم اور مسکین آئے, تو اس میں سے ان کو بھی کچھ مال دے دو. ظاہر ہے ان کو جو مال دے دو گے وہ سارا زندگی کما کما کے گئے, ان غریبوں مسکینوں محتاجوں کو دو تاکہ اس کے لیے صدقہ جاریہ اور اس کے لیے راہ نجات بن جائے. اور ان لوگوں کے ساتھ بھلے مانسوں کی سی بات کرو, یعنی اگر تم لے برادری کے گھرانے والوں کے غریبوں مسکینوں کو اس کے مال میں سے کچھ نہیں بھی دینا تو کم از کم ان کے ساتھ جھگڑو نہیں, ان کے ساتھ تنازع نہیں کرو اور ان کے ساتھ بدتمیزی بدسلوکی نہ کرو, کم از کم بھلے مانسوں کسی بات ضرور کرو. لوگوں کو اس بات کا خیال کر کے ڈرنا چاہیے کہ اگر وہ خود اپنے پیچھے بے بس اولادیں چھوڑتے تو مرتے وقت انہیں اپنے بچوں کے حق میں کیسے کچھ اندیشے لاحق ہوتے. مثلا بس اوقات چچا ساری کی ساری پراپرٹی غصب کر کے بیٹھ جاتے ہیں, اس کو کہا جا رہا ہے دیکھو ذرا اپنے وقت سوچو, اپنی موت کا وقت سوچو, آج تمہارا بھائی گیا ہے, ذرا اپنا وقت سوچو, جب تم جاؤ گے تب تمہیں اپنے بچوں اپنی بیوہ اور اپنے گھر والوں کی کتنی فکر ہوگی. بس چاہیے کہ وہ خدا کا خوف کریں اور راستے کی بات کریں. جو لوگ ظلم کے ساتھ یتیموں کے مال کھاتے ہیں در حقیقت وہ اپنے پیٹ
آگ سے بھرتے ہیں اور وہ ضرور جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ میں جھونک کے جائیں گے. گویا وراثت کے احکامات, وراثت کے احکامات میں کمی کرنا, کوتاہی کرنا, رد و بدل کرنا اور اس میں خطا کاری کرنا وہ کبیرہ گناہ ہے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جس بھی عمل اور جس بھی فعل کے لیے جہنم یا آگ کی وعید قرآن میں یا حدیث میں آ جائے وہ گناہ کون سا گناہ ہوتا ہے؟ کبیرہ گناہ. یہ سارا کچھ واضح کرنے کے بعد, ایک بیسک سا کانسیپٹ بتانے کے بعد, اب آگے اللہ سبحانہ تعالی یہ کیسے چاہتے ہیں کہ کس کس عزیز اور کس کس رشتہ دار کو مال دیا جائے؟ اب آگے اللہ سبحانہ تعالی بنیادی طور پر تین رشتوں کے حق بتائیں گے, اولاد کے, والدین کے اور ازواج کے. تمہاری اولاد کے بارے میں اللہ تمہیں ہدایت کرتا ہے کہ مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے, مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے, یعنی جتنا حصہ ایک بیٹے کو دیا جائے گا اس سے آدھا حصہ بیٹی کو دیا جائے گا, اور اگر ادر وے راؤنڈ کریں تو جتنا حصہ بیٹی کو دیا گیا اس سے ڈبل یا دگنا حصہ بھائی کو دیا جائے گا. مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص فوت ہوتا ہے, والد فوت ہوئے اور اس کی دو بیٹیاں ہیں اور ایک بیٹا ہے, کل حصے کتنے ہوں گے پھر؟ بیٹے کے دو حصے اور بہنوں کا ایک ایک حصہ, اس مال میں سے کل چار حصے کیے جائیں گے. یہ میں آپ کو کر کے اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ آپ کو پریکٹیکلی ورک آؤٹ کرنا آ جائے. ایک بیٹا ہے, دو بیٹیاں ہیں اور دونوں کو 1:2 کی ریشو میں دینا ہے, کل حصے کتنے بنائے جائیں گے؟ ایک بیٹے کے دو حصے اور دو بیٹیوں کے ایک ایک حصے, کل بن گئے چار حصے. سپوزنگلی اگر وہ فوت ہونے والے شخص کے پاس 40,000 روپیہ وراثت میں چھٹا ہے, قرض وغیرہ دینے کے بعد 40,000 بچ گیا اور صرف اولادیں ہی ہیں جن کو دینا ہے, تو پھر کتنا ہوگا؟ 20,000 بیٹے کو دے دیا جائے گا اور 10,000 بیٹیوں کو دے دیا جائے گا. تو لہذا یہی بات شریعت سمجھا رہی ہے کہ دو حصے مرد کو دیے جائیں گے اور ایک حصہ بیٹی کو دیا جائے گا. یہ کب ہے؟ جب ملی جلی عورتیں ہیں. یہ جو شریعت میں طریقہ آ گیا, جیسے وہاں پہ گواہی مردوں کے مقابلے میں عورتوں کی گواہی آدھی, تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ بہت سا ایک ہیو اینڈ کرائی ہوتا ہے اور بہت سی تنقید ہوتی ہے کہ شاید شریعت اسلام میں عورتوں کے حقوق آدھے ہو گئے اور ان کے فرائض دگنے ہو گئے, اور میں نے آپ کو واضح طور پر سمجھایا تھا ایسا معاملہ نہیں. تو یہ بھی سورہ نساء میں سے یہ جو تصور ہے کہ عورتوں کو وراثت میں آدھا اور مردوں کو ان سے زیادہ دگنا دیا جائے گا, یہ بسا اوقات ایک پروپیگنڈا کے طور پر بھولے بھالے مسلمان خواتین کو یہ ان کے ذہنوں میں ایک بگاڑ اور فتور بنانے کے لیے اور ان کے ذہنوں کو منتشر کرنے کے لیے کہ دیکھو اسلام میں تمہارے حق میں زیادتی ہے, شریعت کے احکامات چاہے نعوذ باللہ تمہارے ساتھ ظلم کرتے ہیں, ناانصافی کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں, تمہارے بھائی کو دگنا اور تمہیں آدھا دلواتے, تمہارے شوہر کو تمہارے مال میں سے زیادہ اور تمہیں تمہارے شوہر کے مال میں سے کم دلواتے ہیں. یہ شاید عورتوں کے ساتھ کچھ ڈسکریمنیشن کا کانسیپٹ ہے اور عورتوں کی شاید ناانصافی کا طریقہ اس دین میں رائج, اور شاید لاعلمی کی رو میں آ کے خواتین اسلام شاید اس بات پر قائل بھی ہو جاتی. یہ معاملہ کیا ہے؟ عورتوں کے مقابلے میں مردوں کو دگنا کیوں دیا گیا؟ اللہ حکیم ہے, یہ قرآن الحکیم ہے, اس کے ہر حکم میں حکمت ضرور ہے. اللہ ہمیں حکمتیں سمجھنے اور اللہ لوگوں کو حکمتیں پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ اگر نقص عقل کی وجہ سے ہمیں حکمتیں نہ بھی سمجھ آئیں تو ہمیں یہ یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ کلام حکمت پر مبنی ہے اور اس کے ہر حکم میں میرے علم میں کوئی نقص ہوگا, میرے ذہن میں کوئی فتور ہوگا, میرے علم میں کمی ہوگی, لیکن اس کلام میں کوئی نہ کوئی کمی ہو نہیں سکتی. اللہ اسے شرح صدر کر دے. اگر آپ دیکھیں تو ایک اسلامی گھرانے اور اسلامی معاشرے کا معاشرتی نظام اور اکنامک سٹرکچر کیا ہے؟ قرآن اور اسلام معاشی کفالت اور اکنامک بوجھ عورت پر کسی شکل میں, کسی رشتے میں, کسی عمر میں, کسی حالت میں کسی کا نہیں ڈالتا. عورت مکلف نہیں ہے, ایک مسلم خاتون ماں ہے تو, بیٹی ہے تو, بہن ہے تو, بیوی ہے تو, کسی شکل میں, کسی حالت میں
عمر کے کسی دور میں، عمر کے کسی حصے میں شریعت اس پر معاشی کفالت کا بوجھ نہیں ڈالتی، کسی کو کھلانے پلانے نان نفقہ کرنے خرچہ دینے کا بوجھ عورت پر شریعت نے نہیں ڈالا۔ چاہے وہ تنگ دست ہے، چاہے وہ خوشحال ہے، چاہے وہ مالی فراخی رکھتی ہے، چاہے وہ بہت زیادہ مال رکھتی ہے، شریعت نے اس کو مکلف نہیں کیا۔ آن ٹاپ آف دس، شریعت اس عورت کو، چاہے وہ تنگ دست ہے اور چاہے وہ خود صاحب مال ہے، اس عورت کا نان نفقہ، اس کی اخراجات، اس کی ضرورتیں مردوں کے اوپر فرضیت کی شکل میں لاگو کرتے ہیں۔ وہ بیٹی ہے، اپنے باپ کے گھر میں ہے تو باپ کی ذمہ داری ہے، اس کا کھانا پینا پہننا اوڑھنا ساری ضروریات زندگی کو فینڈ فیچ ارینج پرووائڈ کیٹر کرنا اس کے باپ کی ذمہ داری۔ ہاں، اس باپ کو اللہ وعدہ کر دیتا ہے کہ اس کمزور جان کی کفالت کرو گے تو تمہاری موت تک میں تمہاری کفالت کا ذمہ اٹھا لوں گا، اللہ ضامن بن جاتا ہے اس ضمانت کرنے والی کا۔ لیکن وہ بیٹی ہے تو اس کی کفالت باپ کے ذمہ ہے، اگر وہ ماں ہے تو وہ بوڑھی ماں خود اپنی کفالت نہیں کرے گی، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے گی، وہ اپنے باپ اپنے بیٹے کی ذمہ داری ہے۔ اگر وہ متعلقہ بہن، اگر وہ بیوہ بہن ہے، یا اگر وہ نہ بیائی ہوئی کواری بہن ہے، تو وہ پھر بھائی کی ذمہ داری ہے، اور اس بھائی کو دینا، شریعت کیا کہتی ہے، تمہارا بہترین صدقہ ہے وہ بیوی، وہ بہن تمہاری بہترین صدقہ ہے، اس کی کفالت پھر اس کے بھائی کے ذمہ ہے۔ اور اگر وہ بیوی ہے تو وہ اپنے شوہر کی ذمہ داری ہے۔ ہر رشتے میں شریعت اس کی ذمہ داری اور اس کا معاشی بوجھ مرد کے کندھے پہ ڈال دیتی ہے، اس کا باپ، اس کا بھائی، اس کا بیٹا، اس کا شوہر اس بات کے مکلف ہیں کہ اس کی مالی کفالت کریں گے۔ ایک مالی کفالت کا چھت اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ہر حال میں پرووائڈ کر دیتے۔ یہ دو باتیں ہو گئیں، وہ کسی کا نہیں کرے گی، ہر رشتے میں لوگ اس کا کریں گے، سب رشتوں سے اس کو دلوایا جا رہا ہے، اس کی ضروریات زندگی پوری کی جا رہی ہیں۔ میں پھر کہوں، اگر معاشرہ نہیں کرتا تو میرے دین کے احکامات میں کمی نہیں ہے، یہ افراد کی کمیاں ہیں، یہ ہمارے سوچوں کی کمیاں ہیں، یہ ہمارے ہندوانہ نظام کی کمیاں ہیں، میرے قرآن کے احکامات تکمیل کی حد تک مکمل اور جامع ہیں۔ تیسری بات جو شریعت کرتی ہے، اس خاتون اسلام کو شریعت کسی قسم کی آمدنی، تجارت، کاروبار یا اپنی ذاتی کمائی پر کوئی رکاوٹ اور ڈانٹ نہیں لگاتی۔ ہاں، وہ شریعت کی حدود کے مطابق اپنے پردے، اپنے سطر، اپنے چلنے پھرنے، بولنے چالنے کی شرعی حدود کے مطابق اپنے فریضہ زندگی کو پورا کرنے کے بعد اگر کوئی منی جنریٹنگ سسٹم حدود اللہ کے مطابق اپنے لیے ایوالو کرتی تو شریعت اس کو منع نہیں کرتی۔ شریعت اس کو ذاتی طور پر اپنے تجار نمونے موجود ہیں بھائی، حضرت خدیجہ کامل خواتین میں سے ایک خاتون ہے، کیا انہوں نے تجارت نہیں کی؟ مدینہ کی مالدار خواتین میں سے ایک تھی، مدینہ کے ون آف دا موسٹ سکسیسفل تاجر، ون آف دا موسٹ سکسیسفل ٹریڈز وومن میں سے ایک تھی۔ تو لہذا شریعت اس کو اس بات پر بھی پابند نہیں کرتی۔ آن ٹاپ، شریعت اس کو اپنی پراپرٹی، اپنی جائیداد، پرسنل پراپرٹی، پرسنل جائیداد، پرسنل چیزیں اون کرنے، پوزیس کرنے اور اس کی ملکیت رکھنے کا اختیار دیتی ہے۔ یہ وہ اختیار ہے جو شریعت نے خواتین اسلام کو آج سے 1400 سال پہلے دیا، اور یہ وہ اختیار ہے کہ اسلام کے وراثت اور اسلام پر مسلمان خواتین پر تشدد کے احکامات کا اعتراض لگانے والے اس یورپ اور اس ویسٹ نے آج سے 200 سال پہلے دیا۔ یورپ کے اندر، انگلینڈ کے اندر، برٹن کے اندر، جرمنی کے اندر عورتوں کے پاس یہ رائٹ نہیں تھا کہ وہ اپنی انڈیپینڈنٹ پراپرٹی اون کر سکیں، ان کے پاس ملکیت کا اختیار نہیں تھا، ان کی پراپرٹیز ان کے نام نہیں، ان کے مرد رشتہ داروں کے نام منتقل ہوتی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آج ہماری شریعت کا مذاق اڑاتے ہوئے نظر آتے اور ہماری شریعت کے احکامات کا اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے۔
آج سے 200-300 سال پہلے یورپ کے اندر یہ رائٹ ملا عورت کو کہ وہ اپنی پرسنل پراپرٹی اون کر سکتی ہے، اور آج سے 200-300 سال پہلے عورت کو یہ رائٹ ملا کہ وہ انڈیپینڈنٹلی ووٹ کر سکتی ہے۔ ہماری شریعت تو ہمیں آزادی رائے بھی دیتی ہے، آزادی حقوق ملکیت بھی عطا کرتی ہے۔ سمجھ میں آئے عورت کے حقوق؟ شریعت اس کو کاروبار کرنے کی، اپنا مال کمانے کی اجازت، ہاں حدود اللہ کے مطابق، حقوق اللہ ادا کرنے کے بعد دیتی ہے، حقوق العباد ادا کرنے کے بعد اجازت دیتی ہے۔ وہ مال جو وہ کماتی ہے وہ اس کی ذاتی ملکیت بنانے کی اجازت دیتی ہے۔ وہ مال جو اس کے پاس وراثت سے منتقل ہوا، اس کی محنت مشقت سے اس کے پاس آیا یا ویسے اس کا ہوا، اس کو مال کسی اور پر خرچ کرنے کا مکلف نہیں کرتی۔ شوہر جبر سے، شوہر کسی طریقے سے اسے مال لینے کا اختیار نہیں رکھتا، الا یہ کہ وہ احسان کر کے خود دے دے، اور پھر اس کے نان نفقے کا پورے کا پورا بوجھ مردوں پہ ڈال دیتی ہے۔ اور پھر آج سورہ نساء کی ان آیات میں میں اور آپ پڑھ رہے ہیں، یہ چاروں کے چارے معاملات کرنے کے بعد اس گھر کی مہرانی کو، وہ گھر کی شہزادی کو جو خود کما بھی رہی ہے، خود اون کر بھی رہی ہے، کسی پر خرچ کر بھی نہیں رہی، اپنا مال اپنے پاس رکھ رہی ہے اور اس کے اوپر کوئی ملامت بھی نہیں ہے، وہ سب سے خرچے بھی پا رہی ہے، وہ سب سے ایسا لگتا ہے جیسے سٹائپنڈز لگے ہوئے ہیں اس کے، اس کا تو اسکالرشپ لگا ہوا ہے، سب سے وہ مہرانی پا رہی ہے، آن ٹاپ اس کا کوئی مرد رشتہ دار فوت ہو جاتا ہے تو پھر اس کو وراثت دلوا دیتا ہے یہ دین، پھر اس کے بعد اس کو دین وراثت دے دیتا ہے، جس پر کوئی بوجھ نہیں، جس پر کوئی رکاوٹ نہیں، جس پر کوئی پابندی نہیں، آن ٹاپ اس کو وراثت میں سے، انہیریٹنس میں سے رائٹ دے دیا جاتا ہے، اور اس پر وہ اکڑے کہ میں نے اکہرا نہیں، میں نے دوہرا لینا ہے۔ یہ تو وہی ہے نا کہ کسی کو عزت راس نہ آئے تو وہ ایسی باتیں کرتا ہے، کسی کو اللہ کی نعمتوں کا احساس نہ ہو اور بے حسی ہو اور ضد ہو اور ڈھٹائی ہو، میں پھر وہی کہوں گی، جس کو عزت راس نہیں آتی، جس کو نعمتیں راس نہیں آتی، وہی ایسی ضد اور ڈھٹائی کا کام کہتے ہیں کہ مجھے اکیرا کیوں، مجھے دورا کیوں نہیں دیا جا رہا۔ اور دورا کس کو دیا گیا ہے؟ دورا کس کو دیا جا رہا ہے؟ ارے دورا اس کو دیا جا رہا ہے جو صبح سے شام تک محنت مشقت کرتا ہے، ہر اپنی ارد گرد کی عورت کے اوپر خرچ کرنا اس کے لیے فریضہ دین ہے۔ وہ بیوی پر بھی خرچ کرتا ہے، ماں پر بھی کرتا ہے، بیٹی پر بھی کرتا ہے، بہن پر بھی کرتا ہے، اس نے زکاتیں بھی دینی ہیں، اس نے صدقات بھی دینے ہیں، اس نے خیرات بھی دینے، وہ نان نفقے بھی دیتا ہے، وہ دیتا بھی ہے اور وہ لے بھی نہیں سکتا، اس کو دیتی بھی نہیں، اس سے لیتی بھی ہے۔ ایسے نے جس نے سارا گھر چلانا ہے، ساری ذمہ داریاں چلانی ہے، سارے کاروبار چلانے ہیں، سارے سسٹمز کا بوجھ اٹھانا ہے، وہ جو اس مالی مشقت کی چکی میں پس رہا ہے، جب کہیں وراثت کا معاملہ آتا ہے جس کے اوپر سارا مالی بوجھ ہے، اس کو اگر دوہرا دے دیا تو اس کو دوہرا دیا جانا ہضم نہ ہو، مجھے بتائیں کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ جس نے ساری زندگی مالی بوجھ کی چکی میں پسنا ہے، اس بیچارے کو دوہرا دیا جا رہا ہے، اور یہ جو گھر کی مہارانی ہے اس کو اس کے مقابلے میں آدھا دیا جا رہا ہے، اور وہ مہارانی بیٹھ کے یہ اعتراض کرے اس کے ویسٹ کے کہہ دینے پر کہ تجھے کم دیا جا رہا ہے، اس کو دوہرا دیا جا رہا ہے۔ اللہ میں یہ احکامات سمجھنے اور ان کی حکمتوں کو شرح صدر سے سمجھنے اور لوگوں کو بھی فراست کے ساتھ اور روانی کے ساتھ سمجھانے کی توفیق عطا فرما دے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب مردوں کا حصہ، بیٹوں کا حصہ، ملی جلی اولاد ہے تو بیٹے کا حصہ دورا ہے اور بیٹی کا حصہ اکہرا ہے۔ اور اگر میت کی وارث دو سے زائد لڑکیاں ہوں، یعنی بیٹا ہے ہی نہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ اگر میت کی دو سے زائد لڑکیاں ہوں تو انہیں ترکے کا دو تہائی دیا جائے گا۔ یعنی اگر بیٹیاں دو سے زیادہ ہیں، مثلا آپ سوچیں کہ وہ شخص جو فوت ہوئے اس کی چار بیٹیاں ہیں، دو سے زیادہ ہیں، اور پیچھے سے اس نے اتنا مال چھوڑا ہے، تو اس میں سے ٹو تھرڈ مثلا اگر 60,000 روپے چھوڑے ہیں اور بیچ میں چار بیٹیاں ہیں، تو پھر 40,000 اکٹھا بیٹیوں کے لیے نکال دیا جائے گا، اور یہ برابر برابر کر کے بیٹیوں کو تقسیم کر دیا جائے گا، سب بیٹیوں کو 10,000 دے دیا جائے گا۔ گویا اگر بیٹیوں کی تعداد دو سے زیادہ ہے تو دو تہائی مال کل مال میں سے نکال کے بیٹیوں کے حوالے کر کے برابر کر کے ان بیٹیوں میں تقسیم کر دیا جائے گا۔ اور اگر ایک ہی لڑکی وارث ہو تو آدھا ترکہ اس کا ہے۔
बेटा भी और कोई नहीं, बेटियां भी और कोई नहीं, सिर्फ एक बेटी है औलादों में से, तो फिर उस बेटी को कितना दिया जाएगा? वन हाफ, इससे ज्यादा नहीं, आधा बेटी को दिया जाएगा, और बेटी को दिया भी जाएगा, ना इससे ज्यादा दिया जाएगा, ना इससे कम दिया जाएगा, और ना उस बेटी को इससे महरूम किया जाएगा, आधा हिस्सा बहर कैफ उस बेटी के पास जाएगा। ये तो हो गए औलाद के हिस्से। दोहरा लीजिए, अगर मिले जुले बेटे बेटियां हैं तो बेटे बेटियों को 1:2 यानी आधे और एक की रेशो से दिया जाएगा। अगर बेटियां दो से ज्यादा हैं, चाहे वो चार हैं, पांच हैं, दस हैं, जितनी भी हैं, तो टोटल माल में से 2/3 निकाल के बेटियों के हिस्से में तकसीम कर दिया जाएगा। अगर बेटी एक ही है तो फिर कुल मैयत के माले मीरास में से आधा माले मतरूका जो है वो बेटी के नाम पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। अगर मैयत साहिब औलाद हो और उसके वालिदैन हो, अब आगे वालिदैन के हिस्से, वालिदैन के हिस्से इस बात पर डिपेंड करते हैं कि उन उस मैयत की औलाद है कि नहीं है। मैयत अगर साहिब औलाद हो तो जाहिर है औलादों को भी जाना है, तो वालिदैन का हिस्सा घट जाएगा, और फौत होने वाला अगर बे औलाद हो तो वालिदैन का हिस्सा बढ़ जाएगा। अगर मैयत साहिब औलाद हो तो उसके वालिदैन में से हर एक को, यानी मां को भी और बाप को भी, तरके का छठा हिस्सा मिलना है। यानी फौत होने वाली अगर औरत है या फौत होने वाला मर्द है और उसके बच्चे भी हैं, तो वालदेन को टोटल माल में से कितना दिया जाएगा? छठा हिस्सा मां को, छठा हिस्सा बाप को। और अगर वो साहिब औलाद नहीं है, यानी जो शख्स फौत हुआ है उसकी औलाद नहीं है और वालदेन ही उसके वारिस हैं, तो मां को तीसरा हिस्सा यानी 1/3, और फिर बाकी का हिस्सा किसको जाएगा? फिर बाकी का हिस्सा बाकी से तकसीम करने के बाद बाप को जाएगा। अगर मैयत के भाई बहन भी हो तो फिर मां का हिस्सा छठा है, और फिर इसमें बाप का हिस्सा बढ़ाने के लिए मां का हिस्सा कम कर दिया गया। ये सब हिस्से उस वक्त निकाले जाएंगे जबकि वसीयत जो मैयत ने की हो वो पूरी कर दी जाए और कर्ज जो उस पर हो उसको अदा कर दिया जाए। तुम नहीं जानते कि तुम्हारे मां और बाप और तुम्हारी औलादों में से कौन बलिहाज नफा तुमसे ज्यादा करीब है। अल्लाह सुबहाना ताला ने अब वालदेन के और औलाद के हिस्से जो हैं वो मुकरर किए, और साथ ही अल्लाह सुबहाना ताला हकीम रब ने इसकी हिकमत भी बताई कि ये हिस्से मैंने खुद पता क्यों मुकरर कर दिए, कि तुम डिसाइड नहीं कर सकोगे, तुम डिटर्मिन नहीं कर सकोगे कि मां को कितना दूं और बेटी को कितना दूं और बाप को कितना दूं और बेटे को कितना दूं। बस औकात एक शख्स का पूरा रुझान औलाद की तरफ हो जाता है, बस औकात किसी बूढ़े माँ बाप की तरफ हो जाते हैं, तो तुम्हारी जिंदगी में तवाजुन नहीं होगा। तुम बशरी तकाजों के तहत कभी एक की तरफ झुक जाओगे, कभी दूसरे की तरफ झुक जाओगे, एक जिंदगी के हिस्से में एक तरफ झुकोगे दूसरे के। बस औकात होता है औलादों पर गुस्सा आता है, माँ बाप पे बहुत प्यार आ रहा होता है, और फिर बस औकात औलादों पर बहुत ज्यादा बंदा निढाल हो रहा होता है और उसकी तरफ माइल हो रहा होता है और माँ बाप की फिक्र ही नहीं होती। तो हमारी जिंदगी में तो इत्तदाल नहीं है, हमारी जिंदगी में तो उस तरह का बैलेंस का तरीका नहीं है। तो अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया तुम अपना फैसला नहीं कर सकते, ये फैसला मैंने प्री डिसाइडेड तुम्हें सबके लिए दे दिया। ये हिस्से अल्लाह ने मुकरर कर दिए, और अल्लाह यकीनन सब हकीकतों से वाकिफ और सारी मसलहतों का जानने वाला है। उसके बाद अजवाज के हिस्से, मियाँ को बीवी का, बीवी को मियाँ का, अजवाज के हिस्से। तुम्हारी बीवियों ने जो कुछ छोड़ा है, यानी अगर औरत फौत होती है तो शोहर को कितना मिलेगा, ये याद रखिएगा। अजवाज के हिस्से भी औलाद ही पर डिपेंडेंट हैं। अगर मैयत की औलाद है तो अजवाज को ज्यादा मिलेगा, अजवाज को कम मिलेगा, और अगर औलाद नहीं है तो फिर अजवाज को ज्यादा मिलेगा। तुम्हारी बीवियों ने जो कुछ छोड़ा है उसका आधा, यानी बीवी फौत हो गई तो शोहर को कितना मिलेगा, आधा हिस्सा तुम्हें मिलेगा अगर वो बे औलाद है, वरना औलाद होने की सूरत में तरके का 1/4 हिस्सा तुम्हारा है, जबकि वसीयत जो उन्होंने की है उसको पूरा किया जाए और कर्ज जो उन्होंने छोड़ा है उसको अदा किया जाए, और वो तुम्हारे तरके में, यानी अगर शोहर फौत होता है तो फिर बीवी को कितना दिया जाएगा, वो तुम्हारे तरके में 1/4 की हकदार होंगी अगर तुम बे औलाद हो, वरना साहिब औलाद होने की सूरत में उनका हिस्सा 1/8 होगा। इसके बाद कि जो वसीयत तुमने की है वो पूरी कर दी जाए और जो कर्ज तुमने छोड़ा है वो अदा कर दिया जाए।
گویا ازواج کے حصے کتنے ہیں؟ بیوی اگر فوت ہوتی ہے تو شوہر، اگر بچے ہیں تو شوہر کو اس کا چوتھا حصہ، اور اگر بچے نہیں ہیں تو شوہر کو اس کا آدھا حصہ، اور اگر شوہر فوت ہوتا ہے تو بیوی کو کیا ملے گا؟ اگر بچے ہیں تو والدہ کو آٹھواں حصہ، اور اگر بچے نہیں ہیں تو فوت ہونے والے کی بیوہ کو چوتھا حصہ ملے گا۔ گویا بیوی کا حصہ بہر کیف ہر حال میں شوہر کے حصے کے مقابلے میں آتا ہی ہوگا۔ یہ تین رشتوں کے حصے بتا دیے گئے، اولاد کے، والدین کے اور ازواج کے۔ اور ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ یہ حصے، ان حصوں کو کیا کہتے ہیں؟ ترکے۔ ان کو کہا جاتا ہے ترکے۔ ترکے عربی زبان میں فریکشنز کو کہا جاتا ہے، اتنے بٹا اتنا، دس از نون ایز اے ترکا۔ انگلش میں ہم اسے فریکشنز کہتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، یہ قرآن کی وضع کردہ فریکشنز فریضۂ دین ہیں، اور ان کو ایکچوئل مال میں سے نکالا جاتا ہے۔ لیکن کب نکالا جاتا ہے؟ میت پر جو قرض ہے اس کی ادائیگی کے بعد، اور میت کی وصیت کی تکمیل کے بعد۔ تو پھر طریقہ کیا ہوگا؟ مال میراث کی تقسیم کا طریقہ پھر کیا ہوگا؟ جب کوئی شخص میت فوت ہو جائے تو اس کا مال متروکہ یا مال میراث جو پیچھے رہ جاتا ہے، اس کا تخمینہ اور اندازہ، اور اس کو رقم، یہ اس کو جمع کیا جاتا ہے، اور پھر سب سے پہلے یہ اعلان کر دیا جاتا ہے، جن کے قرض کا پتہ ہے اس کا قرض ادا کر دیا جاتا ہے، اور پھر یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ اگر کسی پر اس میت کا قرض واجب الادا ہے تو وہ قرض ادا کر دیا جاتا ہے۔ یہ میت کے معاملات میں بہت زیادہ ضروری اور اول طور پر ترجیح کے طور پر ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی جنازے کے موقع پر تشریف لے جاتے تو آپ پوچھا جاتا کہ اس میت پر کسی کا قرض ہے؟ اگر قرض ہوتا واجب الادا تو اس کے وارث ادا کرتے، اگر وارث ادا نہ کرتے تو اس محفل میں سے اس میت کی تعزیت کے موقع پر کچھ اور مسلمان اس کا قرض ادا کر دیتے، اور اگر کوئی بھی ادا نہ کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود جنازہ نہ پڑھواتے، اپنی جگہ کسی اور کو جنازے کی تاکید کر کے خود وہاں سے تشریف لے جاتے۔ تو گویا جنازے کی ادائیگی سے پہلے اس قرض کے معاملے کو سمیٹ دینا اور ان کو ادا کر دینا پسندیدہ اور مستحب ہے، اور اس کو مال میراث یا مال متروکہ میں سے ادا کرنا چاہیے، وارث کو ادا کرنا چاہیے، اور اگر وارث نہ ادا کرے تو ارد گرد مسلمان بھائی بہنوں، رشتہ داروں، ہمسایوں، کسی کو ادا کر دینا چاہیے، کیونکہ قرض واجب الادا ہونا میت کے لیے اس کے راستوں کی دشواری کا ذریعہ، اور اپنی زندگی میں جتنے قرض ہیں ان کو جلدی سے جلدی ادا کرنے کی فکر کرنی چاہیے۔ بہرحال یہ پہلا معاملہ، میت کی تقسیم کے وقت اس کے قریب عزیز رشتہ دار جب آئے ان کو کچھ دے دیا جائے تاکہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے، پھر اس کے بعد اس میت کا قرض ادا کیا جائے، اور پھر تیسری سطح پر جو وصیت اس میت نے کی ہے اس کو پورا کیا جاتا ہے۔ یہ کل مال میں سے چیزیں ہیں جو پہلے ابتدا میں نکالی جاتی ہیں۔ وصیت کا مطلب کیا ہے، اور وصیت کس کو، کب، کیوں، اور اس میں حکمت کیا؟ وصیت کا مطلب ہے کسی کو اس کے مستقبل کے لیے خیر خواہی اور بھلائی کا مشورہ دینا، کسی کو مستقبل کے حوالے سے خیر خواہی اور بھلائی کا مشورہ دینا۔ شرعی طور پر وصیت اصطلاح میں مستقبل کے اس مشورے کو کہتے ہیں جو فوت ہونے سے پہلے انسان اپنے مال میراث کے حوالے سے کرتا ہے، وہ تاکید جو انسان اپنے فوت ہونے سے پہلے صاحب مال اپنے مال کے حوالے سے مستقبل کی، فوت ہو جانے کے بعد کی تاکید جو کرتا ہے، اس کو اصطلاح میں وصیت کہا جاتا ہے۔ وصیت صاحب مال اپنے مال پر صرف ایک تہائی مال پر اختیار رکھتا ہے، اور یہ یاد رکھ لیجئے کہ اگر کوئی صاحب مال اپنے مال پر وصیت کرنا چاہتا ہے تو وہ وصیت
اس کے پاس لکھی ہوئی شکل میں موجود ہونی پسند دیتا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص وصیت کرنا چاہتا ہے اس پر 3 دن اور 3 راتیں اس حال میں نہ آئیں کہ وہ وصیت اس کے پاس لکھی ہوئی موجود ہو۔ ایک تو زبانی قول و قرار کی شکل میں بتا دیا جاتا ہے، لیکن یاد رکھیں یہ زبانی قول و قرار جو ہیں یہ بدگمانیاں اور مس انڈرسٹینڈنگز کی وجہ بنتے ہیں۔ ایک بیٹی کو کچھ بتا دیا، دوسری کو کچھ بتا دیا، اور جھوٹ بھی شیطان سب کے ساتھ ہی ہے، تو لہٰذا کوئی جھوٹ کا مطالبہ کرے گا، کوئی جھوٹ کا دعویٰ کرے گا۔ تو لہٰذا ان بدگمانیوں سے بچنے کے لیے اگر چاہتے ہیں کہ آپ نے اپنی مال پر کوئی وصیت کرنی ہے تو 3 دن 3 رات سے زائد اس حال میں نہ گزرے کہ وہ وصیت اس کے پاس لکھی ہوئی موجود ہو۔ یہ وصیت صاحب مال کو صرف اپنے 1/3 مال پر کرنے کی اجازت موجود ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کے حوالے سے واقعہ آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میری صرف یتیم بچیاں ہیں، تو کیا میں اپنے مال میں سے وصیت کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مشاورت کی اور انہوں نے کہا کہ کیا میں اپنے مال میں سے 2/3 مال کی وصیت کر دوں؟ آپ نے فرمایا نہیں، اس کو گھٹا دو۔ انہوں نے کم کر کے پوچھا کیا میں اپنے آدھے مال کی وصیت کر دوں؟ آپ نے فرمایا نہیں، اس کو گھٹا دو۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کیا میں اپنے مال میں سے 1/3 مال کی وصیت کر دوں؟ آپ نے فرمایا ہاں اگر تم چاہو، لیکن اگر اس کو 1/4 کر دو تو تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے۔ ہاں اگر تم چاہو، لیکن اگر اس کو 1/4 کے برابر کر دو تو تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے۔ گویا ایک صاحب مال اپنی زندگی میں شریعت کے حساب سے یہ اختیار رکھتا ہے، اور اس نے کمایا تھا تو شریعت نے بڑی پریکٹیکلی اس کو اجازت دے دی کہ اپنے مال میں سے 1/3 مال کی وہ وصیت کر سکتا ہے۔ یعنی اگر اس کے پاس 60,000 پڑا ہوا نا بینک میں، تو اس میں سے وہ 20,000 کی وصیت کر سکتا ہے کہ یہ فلاں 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 کو دے دو، راحل اللہ دے دو، فلاں کو دے دو، فلاں کو دے دو۔ صرف 1/3 پر وہ وصیت کر سکتا ہے۔ لیکن بہتر کیا ہے حدیث میں؟ اگر اس 1/3 کی بجائے اگر 1/4 پر کی جائے تو وہ زیادہ بہتر ہوگی۔ وصیت کے حوالے سے یہ بھی جان لیجئے کہ ہمیں مسلم اور ترمذی حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وارث کے حق میں وصیت جائز نہیں، وارث کے حق میں وصیت جائز نہیں۔ وارث کون ہے؟ اولادیں، ماں باپ، ازواج، اور کچھ حالتوں میں بھائی بہن بھی۔ وارث کے حق میں وصیت جائز نہیں۔ اسی طرح ترمذی میں ایک حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر حقدار کا حق مقرر کر دیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر حقدار کا حق مقرر کر دیا ہے، لہذا اب وارث کے حق میں کوئی وصیت جائز نہیں۔ یعنی وارثوں کا حق تو اللہ نے خود مقرر کر دیا ہے، آن ٹاپ آف دیٹ حق تم ان کو کچھ نہیں دو گے۔ بات سمجھ میں آئی کہ جو جائز شرعی وارث ہیں وہ فوت ہونے سے پہلے، ہم سب کو پتا ہے کہ ہمارے جائز وارث کون کون ہیں، ہمارے بیٹے بیٹیاں ہیں، ہمارے ازواج ہیں، ہمارے ماں باپ اگر حیات ہے تو وہ، اور سب کو پتا ہے ان جائز وارثوں کے حق میں وصیت نہیں کی جائے گی، کیونکہ اللہ نے ان کو ان کا حق دلوا دیا ہے۔ جب اللہ نے ان کو ان کا حق دلوا دیا تو تمہیں آن ٹاپ مزید حق دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا اس حکم میں بہت بڑی حکمت ہے، بس اوقات ہمیں اس کی حکمت سمجھ میں نہیں آتی۔ آپ دیکھیں کہ بس اوقات یہ رجحان ہوتا ہے، یہ دل میں خواہش آتی ہے، کسی کا ایک بیٹا جاب لیس ہے، اس کا کاروبار چل ہی نہیں رہا، باقی سب بہت کھاتے پیتے ہیں اور وہ ایک بیٹا کمزور ہے، یا بس اوقات ایک بیٹی متعلقہ ہوتی ہے یا ایک بیٹی بیوہ ہوتی ہے، کیا ماں باپ میں سے کوئی ایک بوڑھا اور کمزور ہوتا ہے؟ اپنے بہن بھائی بچے سب کھا پی رہے ہیں لیکن وہ ماں باپ کے پاس نہیں ہے، تو اس جانے والے کا رجحان اس ایک بچے کی طرف زیادہ ہوتا ہے کہ میں بیوہ بچی کو دے جاؤں، یہ میں کمزور بیٹے کو دے جاؤں، یہ میں معذور بیٹے کو دے جاؤں۔ وہ رجحان، وہ خواہش، وہ ٹرینڈ ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ امکان ہوتا ہے کہ وصیت وارث کے حق میں کر دی جائے۔ یا بس اوقات ایک بیٹا ویسے بہت اچھا لگتا ہے،
وہ زیادہ خدمت گزار ہوتا ہے، وہ زیادہ فرما بردار ہوتا ہے، تو اس نے میری بڑی خدمت کی، اس کو میں زیادہ دے جاؤں۔ جو بھی ہے یاد رکھیے گا، اس وصیت کے مال کی وجہ سے زیادہ مال مل جانا باقی وارثوں کے مقابلے میں، وصیت کی وجہ سے اگر اس کو زیادہ مل گیا تو شاید مال تو مل جائے گا لیکن اس کے وہ جو محبت کے رشتے ہیں وہ خراب ہو کے بگڑ جائیں گے۔ کیوں؟ حسد آ جائے گا، بغض آ جائے گا، یہ اماں کی لاڈلی، اماں اس کو دے گئی، بس وہ ساری زندگی دل میں بغض رہے گا، وہ ساری زندگی دل میں حسد رہے گا۔ مال بہت بڑا فتنہ ہے۔ اور پھر بس اوقات یہ بھی ہوگا، اس نے زیادہ چاپلوسی کی نا، یہ زیادہ آگے پیچھے ہوئی نا، تو اس نے زیادہ لے لیا۔ بس وہ یاد رکھیے گا، شاید اس وارث کو ماں باپ کی وصیت کی وجہ سے مال تو کچھ چند پیسے، چند نوٹ، چند چیزیں تو زیادہ مل جائیں گی، لیکن اپنے بھائی بہنوں کے پرخلوص محبت سے محروم ہو جائے گا، رحم کے رشتوں کے اندر دراڑ آ جائے گی۔ ایک ایک بچے کو ماں باپ شاید سپورٹ تو کر جائیں گے، لیکن ان کی جو اصل سپورٹ اور اس کی اصل جو پشتی بان اس کے بھائی بہن اس کی زندگی میں تھے، وہ ان سے محروم ہو جائے گا۔ نا انصافی بڑے بڑے دل پر داغ لگا جاتی ہے، ظلم اور زیادتیاں اور حق تلفیاں بڑے بڑے رشتوں میں دراڑیں ڈال دیتی ہیں۔ اس لیے اللہ سبحانہ، اور یہ ہے میرے رب کے حکمت والے احکامات، اور یہ ہے اللہ کا بنایا ہوا قانون۔ کسی انسان کا بنایا ہوا قانون ہوتا اور یہ قانون میں شامل نہ کیا جاتا، اس کے اثرات ایک نسل پہ مرتب ہوتے، دو نسلیں اس کی آگ میں جلتی اور پھر انسان قانون بدلتا۔ نا میرا رب علیم ہے، میرا رب علیم اور حکیم ہے۔ جب وہ قانون دیتا ہے تو وہ پرفیکٹ دیتا ہے۔ انسان اپنے ذہن سے جب قانون بناتا ہے تو وہ پھر اپنے ایکسپیرینس اور اپنے تجربے کی بنیاد پر ان کو بہتر سے بہتر بناتا ہے۔ ارے ہم تو گاڑی بناتے ہیں تو اگلے سال اس کا اگلا برانڈ آ جاتا ہے، اس کے نئے ماڈل آ جاتے ہیں۔ میرا رب جب قانون تب کا بنا گیا وہ پرفیکٹ ہے، وہ کمپلیٹ ہے، اس میں کوئی فلو نہیں، کوئی ایرر نہیں، وہ فول پروف ہے، وہ پرفیکٹ ہے۔ رب کے بنائے ہوئے قوانین فول پروف ہے، کوئی ڈیفیکٹ، کوئی ایرر مرتب ہوتا ہی نہیں ان پر آزما کر۔ اپنی زندگیوں کے تجربے سے کیوں کاک جھولتے ہیں؟ رب کے بنائے ہوئے آزمودہ اصولوں کو سیکھ کر زندگی گزاریں گے، ہم اپنی زندگی کے تجربے سے زندگی گزارنا سیکھتے ہیں، اور جب زندگی کا تجربہ ملتا تب تک زندگی گزر چکی ہے۔ نہیں، اپنی زندگی کے تجربے سے نہیں، میرے رب کے دیے ہوئے علم کے تجربے سے جو زندگی گزارتا ہے وہی اولئک ہم المفلحون۔ تو پھر وصیت کی اجازت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں دی؟ پھر سارے کا سارا ہی وراثت ہو جاتا، پھر سارے کا سارا وراثت کے احکامات سے تقسیم کر دیا جاتا۔ نا میرا رب تو حکمت والا ہے، کچھ تو حکمت ہوگی۔ سوچے، یاد رکھیے گا، یہ تو کچھ فریکشنز فکسڈ لوگوں کے لیے دے دیے، لیکن ہر شخص کے ارد گرد حالات یکساں نہیں ہیں۔ ہر شخص کے ارد گرد کوئی نہ کوئی اور ضرورت ہوگی، کسی کی کوئی نہ کوئی دل کی چاہت اور ڈیزائر ہوگی۔ ارے صاحب مال وہ تھا، اللہ نے اس کی ڈیزائر کا بھی، خواہش کا احترام رکھ دیا، اس کی مرضی کا بھی احترام رکھ دیا، اور اس کے ارد گرد جو دوسرے ریلیٹیوز ہونے تھے، جو بسا اوقات دوسروں کے نزدیک نہیں ہونے تھے، ان کو اٹینڈ کرنے کی سہولت بھی دے دی۔ کسی کی پھوپھی بڑی غریب ہے، کسی کا ایک بھائی محتاج ہے، کسی کا بھتیجا، اور سب سے بڑھ کر کسی کے کوئی منہ بولی اولاد ہے، کسی کا کوئی چھوٹا سا یتیم پوتا پوتی ہے۔ کیونکہ یاد رکھیے گا، دادا اور نانی، دادا دادی نانا نانی کی وراثت میں سے اگر ماں فوت ہو جائے تو نواسا نواسی نانا نانی کی جائیداد میں سے وراثت کا حق نہیں پاتے، اور اگر باپ فوت ہو جائے تو یتیم پوتے پوتی اپنے دادا دادی کی وراثت میں سے حق نہیں پا سکتے۔ ایسوں ہی کے لیے وصیت کا اختیار دے دیا گیا۔ وہ دادا دادی، وہ نانا نانی کے شاید کچھ پوتے پوتیاں، نواسے نواسیاں محروم ہوں گے، انہیں، اور وہ سب کے نہیں ہوں گے۔ جس کی پھوپھی کمزور ہے وہ پھوپھی کو دے دے، جس کی ہمسائی کمزور ہے وہ ہمسائی کو دے دے، جو راہل اللہ دینے کا حریص ہے وہ سارا وہ ایک تہائی راہل اللہ دے دے، یہ اس کی اپنی ذہن کی پرائیورٹیز ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے ارد گرد کے سرکل جو ڈیفرنٹ ہوگا ہر انڈیویجول کے ساتھ، اس سرکل کو کیٹر کرنے، اکوموڈیٹ کرنے کے لیے میرے اور اس صاحب مال کے اختیار کے اندر یہ ایک تہائی کی لچک دے دی۔ یہ تمہارا ڈیسیجن ہے، اپنے سرکل اور اپنی ریکوائرمنٹس کے مطابق جہاں جس کو دینا چاہتے ہو یہ تمہارا اختیار ہے، لیکن وارثوں کا نہ دینا
وارثوں کا نہ دینا دراڑے رشتوں میں پڑ جائیں گی. تو لہٰذا اب پھر تقسیم کا آرڈر دیکھیے. سب سے پہلے کیا کیا جاتا ہے, وہ شخص فوت ہوا, اس کی مالیت اور اس کی مال میراث کا اندازہ اور تخمینہ. پھر جو اس کی فوت ہونے کے وقت تعزیت کے لیے اس کے غریب عزیز رشتہ داریوں اور لوگ اس کے غریب مسکین ہیں ان کو اس کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر اس کے مال میراث میں سے کچھ دے دیا جاتا ہے اس کے اگلی منزلوں کو آسان کرنے کے لیے. پھر جو اس پر قرض تھا وہ اس کے مین مال میں سے نکالا جاتا ہے, یہ سیکنڈ ہو گیا. پھر تھرڈ, جو اس نے ون تھرڈ یا ون فورتھ وصیت کی ہے وہ اس کو مین مال میں سے نکال کے جس جس کے نام کی ہے اس کو وہاں دے دیا جاتا ہے. اب باقی جو مال بچا ہے, جو باقی مال میراث بچا ہے یا مال متروکہ بچا ہے, اس کو ان فریکشنز میں ڈیوائیڈ کر دیا جاتا ہے. پہلے ماں باپ کا, پہلے ازواج کا, پھر بچوں کا, نہیں ایسے نہیں. سارے جو فریکشنز اس کے ارد گرد رشتہ داروں کے ہیں وہ سب فریکشنز ٹوٹل مال میں سے نکالتے جاتے ہیں. اور میرے رب کے بتائے ہوئے فریکشنز اتنے پرفیکٹ ہیں, اتنے پرفیکٹ ہیں, جن لوگوں کو میتھمیٹکس آتی ہے وہ اس بات کو سمجھ سکیں گے. میرے رب کے بنائے ہوئے یہ ترکے اور فریکشنز اتنے پرفیکٹ ہیں کہ یہ کبھی بھی ایک سے زیادہ نہیں بنتے. ان کو ایڈ کریں تو ہمیشہ یہ اس مال کے اندر یہ سارے کے سارے فریکشنز اور یہ سارے کے سارے ترکے فٹ ان ہو جاتے ہیں. یہ نہیں کرنا کہ پہلے ماں باپ کا حق نکالنے کے بعد پھر اتنے پیسے بچے پھر اس میں سے آدھا نکالا جائے, نہیں. ٹوٹل مال میں سے, میں بھی آپ کو بہت سی ورکنگ کنڈیشنز بتاؤں گی اور آپ کو پھر اس کی اسائنمنٹس بھی دی جائیں گی, وہ آپ اس کو ورک آؤٹ کریں گے تو اپنے ہاتھوں سے جب یہ فریکشنز نکالیں گے تو آپ کو بہت پریکٹس ہو جائے گی انشاءاللہ. بس صرف آرڈر سمجھ لیجئے. سب سے پہلے کیا دیا؟ غریب و مسکینوں کو دیا. پھر کیا دیا؟ قرض دیا. پھر کیا دیا؟ وصیت کا مال نکالا. اب جو مال بچ گیا, یہ جو ترکے آپ نے دیکھے وہ ایک ایک کر کے نکالتے جائیے, سارے مال میں سے سارے ترکے ادا بھی ہو جائیں گے اور بہت دفعہ کچھ مال بچ بھی جائے گا. یہ بچنے والا مال, یہ بچنے والا مال جو سارے فریکشن سارے سورہ نساء کے ترکوں کو ڈیسائیڈ کرنے کے بعد جو مال بچے گا, یہ اس میت کا جو قریب ترین مرد رشتہ دار ہوگا یہ باقی ماندہ مال اس کو دے دیا جائے گا. اس میت کا جو قریب ترین مرد رشتہ دار ہوگا, اس کا باپ ہے, اس کا شوہر ہے, اس کا بھائی ہے, اس کا بیٹا ہے, جو بھی اس کا قریب ترین مرد رشتہ دار ہے, شرعی اصطلاح میں اس مرد رشتہ دار کو عصبہ کہا جاتا ہے. باقی بچا ہوا مال عصبہ کو سونپ دیا جائے گا. یہ بنیادی طور پر وراثت کے احکامات کو تقسیم کرنے کا طریقہ. ابھی ہم اس میں بہت سی ارتھمیٹیکل پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بنیادی ٹرمنالوجی اور پریکٹس جو ہے وہ ضروری سمجھ آ جائے گی. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ایکسیپشنل کنڈیشن بتائی, اور اگر وہ مرد یا عورت جس کی میراث تقسیم طلب ہو وہ بے اولاد بھی ہو, اس کے مائیں باپ بھی کوئی نہ ہو. یعنی ابھی کیا ہے, پیچھے آپ نے فریکشنز پڑھے, نہ اس کے ماں باپ ہیں, اگلا پچھلا بیچارے کا کوئی نہیں, نہ اولاد ہے نہ ماں باپ ہیں, ایسی میت کو کیا کہتے ہیں؟ قلالہ. قلالہ, قلالہ علم المیراث کی اصطلاح میں قلالہ اس میت کو کہتے ہیں. اور یہ قاف نقطے والا نہیں ہے, قاف دوسرا ہے. قلالہ علم المیراث کی اصطلاح میں اس میت کو کہتے ہیں جس کے نہ والدین ہیں اور نہ اولاد ہیں. تو اس کا حصہ کس کو جائے گا؟ نہ والدین اور نہ اولاد ہیں, اس کا حصہ اس کے بہن بھائیوں کو جائے گا. بہن بھائی تین قسم کے ہوتے ہیں. ایک تو سگے بہن بھائی, حقیقی بہن بھائی, ماں باپ شریک بہن بھائی, حقیقی سگے بہن بھائی. پھر اس کے بعد ماں شریک بہن بھائی, اور پھر اس کے بعد باپ شریک بہن بھائی, اللاتی اور اخیافی بہن بھائی. تو یہاں پر بنیادی طور پر اب بہن بھائیوں کا رشتہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر وہ قلالہ ہے اور اس کے ماں باپ اور بہن بھائی اس کے بچے نہیں ہیں تو پھر اس کا مال, اس کی وراثت کا مال بہن بھائیوں کو جائے گا. اگر وہ مرد یا عورت, یعنی مرد بھی قلالہ ہو سکتا ہے عورت بھی, مرد یا عورت جس کی میراث تقسیم طلب ہے وہ بے اولاد بھی اور اس کے ماں باپ بھی زندہ نہ ہو مگر اس کا ایک بھائی یا ایک بہن موجود ہو, تو بھائی اور بہن ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا. یہ کس کے والا ڈویژن ہو رہی ہے؟
والدین والی ڈیویژن. اور بھائی بہن ایک سے زیادہ ہوں تو کل ترکے کی ایک تہائی میں وہ سب شریک ہوں گے، جبکہ وصیت جو کی گئی وہ پوری کر دی جائے اور قرض جو میت نے چھوڑ دیا ہے وہ ادا کر دیا جائے، بشرطے کہ وہ ضرر رساں نہ ہو. یاد رکھیے گا، وصیت اگر ضرر رساں ہے تو اس کو بدلا جا سکتا ہے. یہ حکم اللہ کی طرف سے ہے، اللہ دانا اور بینا اور نرم خو ہے. یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں. آپ کو پتا ہے جہاں حدود اللہ کے لفظ آ جاتے ہیں اس سے تجاوز بھی کیا ہے؟ کبیرہ گناہ. یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، یعنی بیٹی کا حصہ اتنا ہے، بیٹے کا حصہ اتنا ہے، یہ حدود اللہ ہے. اور اگر کوئی حدود اللہ کو پورا نہیں کرتا تو وہ گناہ کون سا ہوتا ہے؟ کبیرہ گناہ. یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں، جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا اسے اللہ ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہی بڑی کامیابی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا اور اس کی مقرر کی ہوئی حدوں سے تجاوز کرے گا تو اللہ اسے اللہ آگ میں ڈالے گا. دیکھا، بار بار مختلف چیزوں سے کبیرہ گناہ ہونے کی تصدیق ہو رہی ہے. اللہ اسے آگ میں ڈالے گا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کے لیے رسوا کن سزا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وراثت کے یہ احکامات سمجھنے، ان کو یاد رکھنے، ان کا فہم، ان کا تفکر اور تدبر کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو لوگوں تک پہنچانا بھی ہم سب کے لیے آسان کروا دے. اللہ اس معاشرے کے اندر وراثت کے علاوہ اور وراثت کے خورد برد میں جتنے طریقے رائج ہیں، اللہ ان کو مٹانے، ان کو دور کرنے میں اپنا حصہ اور اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اور یا ارحم الراحمین، ہمیں اپنی زندگیوں میں اس اللہ کی حد سے تجاوز سے شدید کراہت عطا فرما دے. اللہ مال کی محبت میں کہیں آ کر اس کام کی کمی کرنے والے بدبخت نہ بن جائیں. حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص ساری زندگی جنت میں جانے والوں کے سے عمل کرتا ہے، ساری زندگی جنت میں جانے والوں کے سے عمل کرتا ہے، لیکن وراثت کے معاملات میں بگاڑ کر کے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیتا ہے. اللہم لا تجعلنا منہم. اللہ یہ احکامات معاشرے سے بھی متعارف کرنے اور اللہ اپنی زندگیوں میں ان کو بہترین طریقے سے رائج کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.